رحم الله من قرأ الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله ثم الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان جعل له العقل والبرهان خالق الكون والمكان مالك الحسن والإحسان. ثم الصلاة والسلام على النبي المكي المدني القرشي الأبتهي التهامي السيد المضي والسراج المضي والكوكب الدري أبي القاسم محمد اللهم صل وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد. ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين لعنة جارية باقية إلى يوم القيامة. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن كلامه: وإذا سألك عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. صدق الله العلي العظيم. صلوات على محمد وعلى محمد. حضرات، میں بنا کسی مجاملت کے مقرر اعلان کروں کہ جو اگر کوئی کسی کام میں مصروف ہے غالباً تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر کوئی کام نہیں ہے اور غیر ضروری کسی امر میں مبتلا ہے تو اس سے بہتر یہ ہے کہ فرش پہ آ جائیں. ظاہر ہے کہ چادر کے نیچے آ جانا ہر ایک کے نصیب میں ہے بھی نہیں. چادر کے نیچے آ جانا ہر ایک کے نصیب، یہ اور بات ہے کہ چادر کے باہر بھی خیر ہو، لیکن چادر کے نیچے وہی آتے ہیں جنہیں خدا اجازت دیتا ہے، جنہیں رسول اجازت دیتے ہیں یا آل رسول اجازت دیتے ہیں. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. اور دوسری چیز یہ ہے، دوسری گزارش یہ ہے کہ پروردگار عالم کے سامنے جب مصلے پہ آ کر کے کھڑے ہوتے ہیں تو نیت کرتے ہیں نماز پڑھتا ہوں کس لیے؟ قربتاً اللہ، اللہ سے قربت کے لیے. تو جب پروردگار عالم قربت چاہتا ہے تو بہرحال بندہ تو قربت چاہے گا ہی چاہے گا. تو گزارش ہے جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، غالباً کافی جگہ ہے، اگر آگے آ جائیں تو. مجھے معلوم ہے کہ زحمت بہت ہے، ٹھنڈ کا وقت ہے، بڑی محنت کی ہوگی. ایک جیتی جاگتی صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. بہت ہی عمدہ اشعار
آپ حضرات کو نظم کی صورت میں ڈھال کر پاکیزہ مفاہیم کو اشعار کی شکل میں ڈھال کر شعرا آپ کی گوش گزارش کر رہے تھے اور آپ ان کو سن رہے تھے. آپ کے سامنے ایک بات عرض کروں, شاید آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ میں ایک ہی بات کو کہنے کے لیے ایک گھنٹہ لے لوں گا, ایک گھنٹہ جھلاؤں گا آپ کو ایک بات کہنے کے لیے. شاعر کا ایک سب سے بڑا کمال یہ ہوتا ہے کہ بڑی سی بڑی بات کو دو مصروں کے اندر بڑی خوبصورتی سے کہہ جاتا ہے. جبکہ ذاکر کو اگر آپ دیکھیے, جو نکتہ سنج ہے وہ اس بات کو سمجھتا ہے کہ ذاکر ایک نکتہ پڑھتا ہے, اگر داد نہیں ملے گا تو دوسری انداز سے پڑھے گا, پھر نہیں ملے گا تیسری انداز سے پڑھے گا, وہی گھٹی گھما گھما کے پلائے گا. اور ایک بات اور بتا دوں, معصوم نے فرمایا کہ ہمارے شان میں کوئی ایک بیت نہیں کہہ سکتا. ہمارے شان میں, یہ میرا کلام نہیں, معصوم فرما رہے ہیں وسائل الشیعہ میں, کہ ہمارے شان میں کوئی ایک بیت نہیں کہہ سکتا مگر یہ کہ جب تک روح الامین اس کی مدد نہ کر دیں. یہ روح الامین ہے کون؟ کہا جناب جبرائیل. تو جبرائیل دو ہی موقع پہ آتے ہیں, یا رسول پہ وہی لے کے آتے ہیں یا شاعر پہ شعر لے کر کے آتے ہیں. صلوات پڑھتے ہیں محمد و آل محمد پر. بڑی اچھی بات کہی کہ شریف قومیں جس کا کھاتی ہیں, جس کی کھاتی ہیں اسی کی گاتی ہیں. کھانا کسی اور کا اور گانا کسی اور کا, کھانا کسی اور دسترخوان پہ, توجہ ہے, مہر کہیں اور, یہ دوسری قوموں کی نشانی ہے. شریف قوم کی نشانی یہ ہے کہ جہاں کھاتی ہے اسی, جس کی کھاتی ہے اسی کی گاتی ہے. اور آپ کے سامنے میں اپنے بات کو رب دینے کے لیے کچھ باتیں اور کچھ گوشے کی طرف, کچھ گوشے جن کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں. آج یہ مثلا جو بھی اسلامی دشمن طاقتیں ہیں یا انسانی دشمن طاقتیں ہیں, مثلا ان میں سے ایک نام پیش پہ جیسے ابھی ذکر کیا گیا ڈاکٹر ذاکر نائک کا بھی ہے. اگر آپ توجہ کریں گے, ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کل بدعتوں کا بازار گرم ہے کہ یہ بدعت ہے یہ مت کرو, وہ بدعت ہے وہ مت کرو. کہا ان سب چیزوں کی بنیاد کیا ہے؟ کہا بھائی جو مر گیا وہ مر گیا, دنیا سے چلا گیا, اب کیا فائدہ ہے سب کرنے سے, یہ رونا یہ صف عذاب بچھانا یہ کس لیے؟ کہا مر گیا تو کیا مطلب؟ کہا وہ مفید نہیں, جو مر گیا وہ تمہیں فائدہ نہیں پہنچا سکتا. حد یہ ہے, جسارت کی حد یہ ہے کہ بات مدینے تک پہنچ گئی. اور کہا کہ جب حضور اس دنیا سے چلے گئے تو اب یہ کیا مانگنا حضور سے؟ اب یہ حضور کے قبر کا بوسہ تمہیں فائدہ دینے والا نہیں ہے. ان سب چیزوں کی بنیاد یہ ہے کہ کہتے ہیں جو مر گیا وہ دنیا سے چلا گیا, ختم. اچھا چلیے تاریخ سے ہی پوچھ لیتے ہیں کہ کہاں تک سچے ہیں یہ. اسلام کی سب سے پہلی جنگ کون سی ہے؟ جنگ بدر. توجہ سے سنیے, بہت سکون سے سناؤں گا. ایک انجمن کے برابر تو ہم کو بھی اجازت ہے, غالباً ایک انجمن کا ٹائم تو ہم لے ہی سکتے ہیں کہ نہیں لے سکتے. جنگ بدر ہوئی, دعویٰ کیا ہے؟ کہا جو مر گیا وہ سنتا نہیں, سمجھتا نہیں, بیکار ہے, یہ کسی کام کا نہیں ہے, یہ فاتحہ نظر, یہ درود, یہ مجلس, یہ ماتم, یہ تمام چیزیں کسی کام کا نہیں. ہم نے کہا چلیے ٹھیک ہے, تاریخ سے ہی فیصلہ کر لیتے ہیں. جنگ بدر جب ہوئی, اسلام کی سب سے پہلی جنگ, اس میں ہوا کیا؟ کفار و مشرکین کے درمیان سے تقریباً 70 لوگ مارے گئے, جس میں سے 35 تنہا امیر المومنین کی تلوار سے واصل جہنم ہوئے, اور چند لوگ وہ تھے اس میں سے 70 لوگ تقریباً قیدی بھی بنائے گئے. اچھا, جو لوگ واصل جہنم ہو گئے تھے ان کے جسد, ان کے اجساد کے ساتھ, ان کے جسموں کے ساتھ کیا کیا گیا؟ رسول مقبول نے, وہیں یہ قریب میں کنواں تھا جس کا نام تھا بدر, چونکہ اس کنویں کے پاس یہ جنگ ہوئی تھی لہذا اس جنگ کا نام پڑا جنگ بدر. جنگ بدر میں لہذا وہ جو کنواں تھا بدر نام کا, اس کنویں کے اندر رسول نے کہا ان کفاروں مشرکین کے مردوں کو لے جا کے کنویں میں پھینک دو. لے جا کر کے کنویں میں پھینک دیا گیا. اور جب پھینک دیا گیا اس کے بعد رسول نے اپنے اصحاب کو بلایا, میرے قریب آؤ.
اصحاب کو بلایا گیا، رسول نے اصحاب کو بلایا، سرکاری راویوں کو بلایا، اور سب کو بلا کے کنویں کے پاس گئے، اور کنویں کے پاس جانے کے بعد خطاب کر رہے ہیں کس سے؟ کفار و مشرکین کے مردوں سے. توجہ چاہتا ہوں، یہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ ان کا رسول مر جانے کے بعد نہ سنتا ہے نہ سمجھتا ہے، محظوظ ہوں گے انشاءاللہ. کنویں کی طرف خطاب کیا رسول نے اور کہا کہ اے کفار و مشرکین، یہ بتاؤ کہ تم سے جو میرے خدا نے وعدہ کیا تھا، آیا وہ تم کو ملا یا نہیں ملا؟ اتنا کہنا تھا کہ ایک صاحب جو بغلگیر تھے وہ کہنے لگے حضور یہ کیا؟ کہا کیا ہوا؟ کہا کیا یہ مردے بھی سنتے ہیں؟ فوراً رسول کہا ان ہا الا اسمع من، کہا خبردار چپ ہو جا، یہ مردے تم سے زیادہ سنتے ہیں. مجھے حیرت ہے کہ کفار و مشرکین کے مردے کفار و مشرکین مر جانے کے بعد بھی سنتے بھی ہیں سمجھتے بھی ہیں. یہ کیسے مسلمان ہیں جو اپنے رسول کے لیے اعتقاد یہ رکھتے ہیں رسول مرنے کے بعد نہ سنتا ہے نہ سمجھتا ہے؟ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. صاحب یہ بدعت ہے وہ بدعت ہے، ایک فیصلہ تاریخ سے ہی کیا جائے تاکہ جو ہے وہ امر کا انکشاف بھی ہو جائے. رسول مقبول ہیں اپنے کاندھوں پہ سب. ایک اور وبا ہے، غالباً یہ پرانی ہو گئی ہے، دھیرے دھیرے ظاہر ہے کہ ختم ہو رہی، لیکن پھر بھی ابھی باقی ہے. وہ کیا ہے؟ اگر ہم نے تازیہ دیکھ لیا تو نکاح کئیوں کے رخصت بھی ہو گئے، کئیوں کے ٹوٹ گئے. لوگ دیکھتے ہیں دروازے بند کر دیتے ہیں، تازیہ جا رہا ہے، شبی جا رہی ہے، شبیوں کو دیکھنے سے نکاح ٹوٹتا ہے. ہم آپ کو تاریخ سے بتاتے ہیں کس کس کا نکاح ٹوٹ گیا. رسول مقبول ہے جا رہے ہیں، رات بچے مچل گئے، نانا جان ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عرب کے بچے جا رہے ہیں اور اپنے اپنے ناکوں پہ جا رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس کوئی ناکا نہیں ہے. محسوس کریں آپ کہ کائنات کا رسول بچوں کے لیے ناکا بن گیا، اور اس کے بعد بچوں نے کہا نانا جان ہم یہ دیکھ رہے ہیں یہ جو عرب کے بچے ہیں ان کے پاس جو ناکا ہے، تو ناکے کی مہار ان کے ہاتھوں میں، ہمارے ہاتھوں میں ہمارے ناکے کی مہار نہیں ہے. تو رسول نے اپنی زلفوں کو کھول دیا، وہ زلفیں کہ جس کے لیے قرآن نے قصیدہ پڑھا، مشیت خدا نے قصیدہ پڑھا، ان زلفوں کو کھولا، اور کھولنے کے بعد ایک حصہ حسن کو تھمایا، ایک حصہ حسین کو تھمایا. اچھا اب ذرا تاریخ سے بتائیے، انصاف سے بتائیے کہ نعوذ باللہ کیا رسول واقعا ناکا بن گئے تھے؟ ہاں خبردار ناکا نہیں بنے تھے. پھر کیا کہا؟ وہ تو ناکے کی تمثیل کر رہے تھے. کہا تھوڑا سا اور دیسی بھاشا میں سمجھا دیجئے. کہا وہ تو کاپی کر رہے تھے ناکے کی. کہا اور تھوڑا سا آسان کر دیے. کہا وہ تو رسول شبیہ ناکا بنے تھے. توجہ چاہتا ہوں، شبیہ ناکا بنے تھے، حسنین کو اپنے کاندھوں پہ سوار کیے تھے. اب یہ جا کے تاریخ سے پوچھئے، تاریخ کی امانت داری ہے کہ تاریخ آپ کو نام بتا دے، مگر رسول کا ایک بزرگ صحابی رسول کے پاس آ کے کہتا ہے، دیکھ کے کہتا ہے واہ کتنی اچھی سواری ہے. سوچ رہا تھا کہ شاید کچھ ڈالر پاؤنڈ مل جائیں گے تعریف کرنے کے بعد. رسول نے کہا خبردار یہ مت کہ سواری کتنی اچھی ہے. کہا پھر؟ کہا یہ کہ سوار کتنے اچھے ہیں. یہ کہ سوار کتنے اچھے ہیں. اب تاریخ سے فیصلہ آپ کیجئے کہ اگر شبیہ دیکھنے سے نکاح ٹوٹتا ہے، اگر یہ تازیہ کیا ہے؟ کہا شبیہ تربت ہے. علم کیا ہے؟ کہا یہ پرچم جو تھا اسلام کا اس کی شبیہ ہے. یہ تابوت کیا ہے؟ شبیہ ہے. یہ زلجنہ کیا ہے؟ شبیہ ہے. یہ ہماری کیا ہے؟ شبیہ. تمام چیزیں شبیہات ہی تو ہیں نا. تو اگر شبیہ دیکھنے سے نکاح ٹوٹتا ہے تو تاریخ اسلام کا سب سے پہلا نکاح اس صحابی کا ٹوٹا جس نے رسول کو ناکا بنے ہوئے دیکھا. یا تو ہمیں یہ دکھائیے کہ اس صحابی نے کہیں اپنے نکاح رینیول کروایا ہو، یا یہ مانیے کہ شبیہ بننا رسول کی سنت ہے، شبیہ بنانا رسول کی سنت ہے، اور شبیہوں کی زیارت کرنا صحابہ کی سنت ہے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. ہم بتاتے ہیں آپ کو
راز یہ ہے ان چیزوں کے بدعت ہو جانے کی کہ جب ایک سنتے ہیں, ہم نے اپنے بچپن میں ایک کہانی سنی تھی کہ ایک لومڑی تھی, اسے انگور کھانے کا بہت شوق تھا, اور اس کے بعد وہ گئی, جانے کے بعد اس نے پیڑ کے چکر کاٹنے شروع کیے, بہت کوشش کی کہ انگور تک پہنچ جائے, جب نہیں پہنچ پائی تو کیا کہا, کیا بات, ہم نے 7 ہجری میں ایک منظر دیکھا. صاحب الفاروق لکھتے ہیں کہ شبیداری ہے, ظاہر ہے کہ شبیہات بھی برآمد ہونا ہے, لہذا اسی کو عنوان سے 3-4 بات کہہ کے اور اس کے بعد اس آیت پہ آ جاؤں گا جو آپ کے سامنے, جس کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. صاحب الفاروق لکھتے ہیں کہ 7 ہجری میں جب 39 دن تک رسول مقبول کو ناکامیابی کا منہ دیکھنا پڑا, کہ جہاں رات بھر لوگ نیٹ پریکٹس کر کے جاتے تھے لیکن صبح رزلٹ آتا تھا بیک ٹو پویلین وداؤٹ اینی اسکور, کوئی رزلٹ نہیں, تو ایک مرتبہ رسول مقبول نے کہا, پروردگار کیا اسلام کا 40واں ہو جائے گا؟ اب رسول نے, اللہ نے آواز دی کہ بھائی اپنا سیل فون نکالو, رسول نے سیل فون نکالا, اب سب کی آنکھیں کھل گئی ہوں گی, سیل فون کی کیوں, یہ اسی لیے کہا کہ آنکھیں کھل جائیں, سیل فون نکالا, ایک نمبر ڈائل کیا جس کو ناد علی کہتے ہیں, ادھر ڈائل کیا ادھر مولا علی نے ریسیو کر لیا, اور اسپیڈ پوسٹ, اللہ نے کہا علی تم کو اسپیڈ پوسٹ سے بھیجوں گا, اور آ گئے. رسول نے کہا کل میں علم اتینت غدن, کل میں علم اس کو دوں گا کرارن غیر فرار, کہ جو کرار ہوگا اور بڑھ بڑھ کر حملہ کرنے والا ہوگا. جب رسول نے یہ اعلان کیا تو تاریخ یہ کہہ رہی ہے کہ لوگوں نے اپنے اپنے خیموں میں علم سجایا, اور علم سجانے کے بعد رات بھر کی شبے داری, کیا بات, موجود ہے تاریخ میں, دیکھیے کرب و استراب کا علم, شبے داری ہو رہی, پوری رات لوگ جاگ رہے ہیں, علم سجا کے اپنے خیموں میں رکھے ہوئے ہیں, کس لیے رکھے ہوئے ہیں, کہا وہ آپ کو معلوم نہیں ہے, کل یہ علم ہم کو ملنے والا ہے. کس نے کہا, دیکھیے میں آپ سے ایک بات کہہ دوں کہ میں کیچڑ میں پتھر مارنے کا عادی نہیں ہوں, لباس اپنا خراب ہوتا ہے. شبے داری ہوئی, علم سجایا, اور صبح ہوئی اس حسرت میں گئے کہ علم ہم کو ملے گا. مزے کی بات یہ ہے کہ جب جا کے دیکھا تو کیا دیکھا, وہی ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا ان کی نظر میں. کہا کیا ہوا, کہا حضور پھکے ہوئے تو پہلے ہی تھے پھر پھک گئے. کہا کیا, علم آ گیا ابو تراب کے ہاتھ میں. تو صاحب واپس آنے کے بعد, الفاروق کے حوالہ دے رہا ہوں, ریفرنس دے رہا ہوں آپ کو, الفاروق واپس آنے کے بعد جس علم کو حسرتوں سے سجایا تھا اسی علم کو اٹھا کے اور زمین پر پھینک دیا. تو تاریخ سے کم سے کم اتنا تو معلوم ہوا کہ شبیداری کسی زمانے میں بھی کی گئی تھی, علم اس شبیداری میں بھی سجائے گئے تھے. فرق اتنا ہے کہ جن کے اپنوں کو کل علم مل گیا وہ آج بھی شبیداری کر کے اٹھاتے ہیں, اور جن کو کل نہیں ملا تو کل تو شبیداری کی تھی, آج کی شبیداری بھی حرام ہو جاتی ہے, آج کا علم اٹھانا بھی حرام ہو جاتا ہے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. پروردگار عالم نے اہل بیت اطہار کو علیہم الصلاۃ والسلام کو ایک مکمل تصرف دیا ہے اس کائنات پہ. یہ پریشانی اس لیے ہوئی کہ انسان نے جو کہنا شروع کر دیا, ان سب کی جو راسخ فتنہ ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں نے ان کو اپنے جیسا سمجھ لیا. کیا مطلب, کہا ان کی جوانی اپنی جیسی, ان کا بڑھاپا اپنے جیسا, ان کا بچپنا اپنا جیسا. چونکہ دیکھیے کیا گیا قیاس, وہ قیاس کے جو ابلیس نے کیا تھا, روز اول کیا تھا, کیا قیاس کیا گیا, کہا نہیں وہ تو ہم جیسے تھے, کیا فرق ہے ان میں اور ہم میں, پریشانی یہیں سے پیدا ہوئی. دیکھیے قرآن مجید ایک آئینہ ہے, اللہ نے قرآن کو آئینہ بنایا ہے. جب بھی آپ کو شوق ہو کہ اہل بیت کی رفتار و گفتار و صورت و سیرت دیکھنے کا, جب بھی شوق ہو تو قرآن مجید کو کھول کے دیکھ لیجئے گا, سب نظر آ جائے گا. قرآن مجید نے فیصلہ کیا کہ یاد رکھو اہل بیت کی کسی بھی لمحے کا قیاس تمہاری زندگی کے لمحے پہ نہیں ہو سکتا. اب پوچھئے آپ کیسے کہہ رہے ہیں, اگر قرآن سے آیت نہ دے دی تو آپ کہیے گا کہ پڑھنا بیکار ہے, تو ظاہر ہے کہ آیت کی تلاوت بھی کروں. پروردگار عالم نے قرآن مجید میں اعلان کیا,
واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، کہ جب اللہ نے تم کو تمہارے ماؤں کے بطن سے نکالا تو تم کچھ نہیں جانتے تھے۔ سرکار علامہ جوادی ذیشان صاحب بڑے اچھی بات کہتے تھے، علامہ جوادی کہتے تھے کہ سند یافتہ جاہل، جب تم پیدا ہوئے تو سند یافتہ جاہل تھے، کچھ بھی نہیں تھا تمہارے پاس، بالکل جاہل۔ شیعہ کی منزلہ وہ ایک فلسفے میں جو فلسفی اس میں نظریہ ہے کہ سقراط کا کہنا یہ ہے کہ نہیں، عالم اس عالم میں آنے سے پہلے عالم ذر میں انسان کو مکمل علم دیا گیا، پھر وہ اس دنیا میں آیا، جیسے جیسے آتا رہا اس کا علم بڑھتا رہا۔ دیکھیے میں ایک بات جانتا ہوں، جب قرآن مجید نے کامن ناؤن استعمال کر لیا کہ نہیں کچھ نہیں جانتے تھے، تو اب ہم قرآن کے آگے نہ کسی بخرات کی مانتے نہ سقراط کی مانتے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، جب قرآن نے کہا کچھ نہیں جانتے تھے تو کچھ نہیں جانتے تھے، کیا مطلب؟ کہا جب تم پیدا ہوئے، انسان جب پیدا ہوا ہاتھ ہے مگر کسی کام کے نہیں ہے، اگر ماں غذا نہ دے تو بھوک سے مر جائے گا بچہ، پیر ہیں مگر چل نہیں سکتا، عالم طفلیت میں چل نہیں سکتا، آنکھیں ہیں دیکھ سب کچھ رہا ہے مگر کسی فائدے کا نہیں، کان ہے سن رہا ہے مگر شعور نہیں ہے کہ سنی ہوئی چیز کو افہام و تفہیم کی منزل میں لا سکے۔ محسوس کریے آپ بچپنے کے عالم کو قرآن مجید نے کہا سند یافتہ جاہل، ابتدا بتائی قرآن مجید نے کہ ابتدا انسان کی ایسی ہے کہ جو جہل سے شروع، جہل سے ابتدا ہوتی ہے انسان کی۔ اچھا انتہا کی منزل میں قرآن مجید نے آواز دی، واللہ خلقکم، اللہ وہ ہے کہ جس نے تم کو پیدا کیا، ثم یتوفاکم، پھر وہی وہ ذات ہے کہ جو تم کو موت کی منزلوں تک پہنچائے گی، وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ، اور اس کے بعد تم میں سے تم کو لوٹا دیا جائے گا عمر کے پسترین حصے کی طرف، بنجر ترین حصے کی طرف، لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا، تاکہ تم جاننے کے بعد بھی سب کچھ بھول جاؤ۔ یعنی ایک منزل وہ تھی کہ تم سب کچھ جانتے تھے، عالم تھے۔ اچھا اس کی تحلیل کروں، تجزیہ کروں، یعنی جب انسان کی ضعیفی آتی ہے اور پیری آتی ہے جسے ہم انتہا کہتے ہیں انسان کی، اس میں بھی انسان کی کیفیت اور وضعیت تقریباً ایسی ہوتی ہے کہ جیسی ابتدا میں ہوتی ہے۔ کیا مطلب؟ اب محسوس کریں ہاتھ ہیں مگر بڑھاپا اور ضعیفی اس منزل پہ لے آتی ہے کہ باپ کچھ کر نہیں سکتا، پیر ہیں مگر نقاہت اتنی کہ چل نہیں سکتا، توجہ چاہتا ہوں، زبان ہے اگر بچے سن رہے ہیں کہنا مان رہے ہیں تو ٹھیک، کام کیا نہیں چلاتے رہو کسی کام کا نہیں، کان ہے مگر اگر سماعت ہے تو ٹھیک۔ ویسے سب سے اچھا مرض جو ہوتا ہے بہرا ہونا ہوتا ہے، جانتے ہیں کیوں؟ اس موسم میں مجلس پڑھنے کے بعد یہ تو اندازہ ہو رہا ہے کہ غالباً بہرا ہونا سب سے اچھا ہے، اس لیے کہ سننا کسی کی نہیں، سنانا سب کو ہے۔ تو بڑھاپے کی ایک منزل یہ بھی ہے کہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں ہے، اور قرآن مجید نے کہا کہ ایک منزل یہ آئے گی کہ سب کچھ جاننے کے بعد جاہل ہو جاؤ گے۔ تو قرآن مجید نے ایک ضابطہ دے دیا، دیکھیے اپنی زندگی رکھیے، اہل بیت علیہ السلام کی زندگی رکھیے، محمد عربی کی زندگی کو رکھیے، ان کے گھرانے کی زندگی کو رکھیے۔ قرآن نے ایک ضابطہ دے دیا، ایک معادلہ دے دیا، قرآن نے ایک فارمولا دے دیا کہ جیسی ابتدا ہوگی ویسی انتہا ہوگی۔ کہا کیا مطلب؟ کہا اگر ابتدا جہل پہ ہے تو انتہا بھی جہل پہ ہوگی۔ آیتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی، میں نے کہا اے سمیع بصیر علی کل شئ قدیر، اے وہ ذات کی جو جس کے قبضہ قدرت میں ہر چیز ہے، یہ تو بتا کیا یہ ضابطہ، کیا یہ فارمولا ہر ایک پہ اپلائی ہوگا؟ کہا پریشان کیوں ہوتے ہو، ابتدا دیکھ لو، اگر ابتدا جہل پہ ہے تو انتہا کا اندازہ ہو جائے گا کہ اگر ابتدا جہل تو انتہا بھی جہل۔ میں نے کہا پروردگار ابھی بھی بات نہیں سمجھ میں آئی۔ کہا نہیں سمجھ میں آئی تو سنو، تیرہ رجب کو اگر دستے رسالت پر آ کر مہتاب امامت کہے لو بسط لی مسند القضاء لاجیب لصاحب التوریت من التوریت ولصاحب الانجیل من الانجیل ولصاحب الزبور من الزبور، آپ نے خطبہ سے سنا ہوگا کہ مولا نے فرمایا اگر میرے سامنے مسند قضاوت بچھا دی جائے تو میں توریت والوں کو توریت سے جواب دوں گا، انجیل والوں کو انجیل سے جواب دوں گا، زبور والوں کو زبور سے جواب دوں گا۔ ترجمہ انہوں نے اپنے اعتبار سے کیا، مگر اگر روایت دیکھی جائے تو ملتا ہے نہیں، لاجیب لصاحب التوریت من التوریت، یہ نہیں کہا کہ توریت والوں کو، کہا صاحب توریت کو توریت سے بہتر جواب دوں گا۔ میں توجہ چاہتا ہوں،
قرآن مجید نے کہا اگر میرے سامنے ابتدا بتا رہا ہوں اہل بیت اطہار کی، کہا سنو اگر ہماری ابتدا دیکھنا چاہتے ہو تو سنو کہ جب دستِ رسالت پر امامت کی چمکتی ہوئی شعاع آتی ہے تو کہتی ہے رسول اللہ اگر میرے سامنے مسند قضاوت بچھا دی جائے تو میں صاحب تورات کو تورات سے جواب دوں گا، صاحب انجیل کو انجیل سے جواب دوں گا، صاحب زبور کو زبور سے جواب دوں گا۔ میں نے کہا اے میرے پروردگار ابتدا تو دیکھ لیا، ابتدا علم پہ ہے مگر انتہا کیسی ہے؟ کہا انتظار کرو سن 61 ہجری میں نوک نیزہ پر حسین کا سر سورہ کہف کی تلاوت کرے گا تو تم کو اندازہ ہو جائے گا ان کی ابتدا بھی علم پر ہے، ان کی انتہا بھی علم پر ہے۔ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر۔ تو ان پر کسی بھی اعتبار سے اب قیاس نہیں فرما سکتے، ان کی زندگی، ان کی عادات، ان کی ادوار سب کچھ منفرد ہیں۔ اللہ نے وہ مقام و مراتب دیے ہیں کہ جو کسی کو نہیں مل سکتے۔ خود آپ دیکھیے کہ ایک مرتبہ رسول مقبول کے پاس بھنی ہوئی بٹیریں آئیں جنت کی بھنی ہوئی بٹیریں۔ اتنے غالباً وقت ہے ابھی، بھنی ہوئی بٹیریں آئیں رسول کے پاس، رسول نے دعا کی، جب دیکھا گھر میں بیٹھے ہوئے اپنے بیت الشرف میں موجود ہیں، بیٹھ گئے رسول، چاہا کہ میرے ساتھ کوئی شریک ہو جائے اور ایسا شریک ہو جائے کہ جو میرے رسالت میں شریک ہے۔ بھنی ہوئی بٹیریں سامنے رکھی ہیں، دعا کی، اللہم ارسل الیہ من آتاہ التصرف فی ھذا الکون، اے میرے پروردگار کسی ایسے کو بھیج دے کہ جو آ کر میرے ساتھ یہ بٹیرے نوش فرمائے اور اس کو تو نے ایک الگ سی طاقت دی ہو، تصرف دیا ہو۔ دعا کی، جس کو حدیث طاہر کہتے ہیں، دق الباب ہوا رسول کا، مالک ابن انس موجود ہیں بیت الشرف میں رسول کے، جا کے دروازہ کھولا، توجہ سے سنیے گا محسوس ہوں گے، دروازہ کھولا، دیکھا امیر المومنین، دیکھ کے کہا وہ حضور تو ابھی آرام فرما رہے۔ مولا کائنات مسکرائے، جانتے سب تھے لیکن مسکرا کے چلے گئے، چلیے ٹھیک۔ ادھر پھر رسول نے دستے دعا بلند کیے، اللہم ارسل الیہ الی آخرہا، میں نہیں چاہتا کہ آپ کو پھنسائے رکھوں، ایک ہی بات میں بھی میں کہہ چکا ہوں، دعا کی۔ پھر جیسے ہی دعا کی، اب دعا کے بعد کیا دیکھا، دق الباب ہوا، مالک ابن انس کہتے ہیں کہ رسول کے دہنے مبارک سے جملے کے نکلنے میں اور دعا کے نکلنے میں اور دق الباب ہونے میں کتنا فاصلہ ہوتا تھا اور کتنا وقت ہوتا تھا میں بتا نہیں سکتا، کن فیکن کی منزل تھی۔ پھر دوبارہ دق الباب ہوا، پہنچے مالک ابن انس، دروازہ کھولا، وہی دیکھا کہ جو نہیں دیکھنا چاہتے تھے، کون کھڑا ہے سامنے، امیر المومنین، کہا حضور وہ ابھی اٹھے ہیں، ابھی تو تھوڑی دیر بعد ملاقات کریں گے، مولا مسکرائے چلے گئے، اس لیے کہ چاہتے تھے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ چاہتے تھے رسول کہ ان کو اپنی عظمت کا اندازہ کروا دیں، مولا کہنا چاہتے تھے کہ اپنی عظمت کا اندازہ کروا دیں، لہذا تیسری مرتبہ پھر رسول نے دعا کی، دستے دعا بلند کیے، دعا کی، توجہ چاہتا ہوں، جیسے ہی رسول نے دعا کی پھر دق الباب ہوا، مالک ابن انس بھاگے، کا اب تو ضرور کوئی میرے گھر آنے کا آیا ہوگا، بھائی چاہ رہے تھے کہ اتنا بڑا شرف اگر کسی کو ملنا ہو تو میرے گھر میں کسی کو مل جائے۔ لیکن پھر جانے کے بعد دروازہ کھولا تو کیا دیکھا، کون، امیر المومنین۔ اب پھر مالک چاہتے تھے کہ کہیں کہ جائیے رسول آرام فرما رہے، ایک مرتبہ رسول نے اندر سے آواز دی ہے مالک کب تک روکو گے، اس لیے کہ اگر قیامت تک محمد عربی اس دعا کو کرے گا تو سوائے علی مرتضیٰ کے کوئی اور نہیں آ سکتا۔ کم سے کم اتنا تو معلوم ہوا کہ اگر معصوم کسی کے لیے دعا کرے، معصوم اگر نصرت کی دعا کرے تو پروردگار نصرت کے لیے کسی معصوم کو بھیجتا ہے، غیر معصوم کو نہیں بھیجتا۔ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر۔ تصرف کامل دیا ہے پروردگار عالم نے اس گھرانے کو، لیکن لطف کی بات یہ ہے کہ اس گھرانے نے
تصرف کے ہونے کے باوجود ناز جو کیا ہے وہ اپنی عبدیت پہ ناز کیا، اپنی بندگی پہ ناز کیا، ناز اور چیزوں پہ بھی کر سکتے تھے لیکن نہیں۔ اور انکساری کا عالم یہ ہے کہ اگر کبھی مسکین کے بزم میں بیٹھ گئے تو کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم کائنات کے امام ہیں، بلکہ یہ کہا کہ ایک مسکین مسکین کے پہلو میں بیٹھا ہے، ایک غریب ایک غریب کے پہلو میں بیٹھا ہے۔ ناز جو کیا ہے وہ اپنی عبدیت پر ناز کیا۔ یہی وجہ ہے کہ جو معراج ملی ہے، نہ رسالت کو ملی نہ امامت کو ملی، بلکہ جو لفظ ہیں قرآن مجید میں، دیکھیے بات کہیں اور نہ لے جائیے گا، اور ویسے بھی میں اپنی بات کا ذمہ دار ہوں، کوئی کیا سمجھ رہا ہوں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ قرآن مجید نے جس چیز کو معراج دیا ہے وہ عبدیت کو معراج دیا ہے۔ آپ بتائیے، آج تک کسی نے جنت دیکھی ہے؟ یہاں پہ کوئی کہے کہ جنت سنتے چلے آ رہے ہیں، نہ جانے کب سے سنتے چلے آ رہے ہیں، اور کتنے ریزرویشن ٹکٹ لے چکے ہوں گے آپ اب تک، کتنے فلائٹس بک ہو گئے ہوں گے آپ لوگوں کے وہاں، اتنی مدت سے سنتے چلے آ رہے ہیں جنت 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 جنت، آج تک کسی نے دیکھی نہیں؟ اچھا جہنم ہی دیکھ لی ہو کسی نے، اللہ نہ کرے کوئی دیکھے، مگر دیکھی کسی نے؟ سنتے چلے آ رہے ہیں صاحب، جنت بھی کوئی چڑیا کا نام ہے، جہنم بھی کوئی چیز ہے، سنتے چلے آ رہے، لیکن کسی نے دیکھی؟ اچھا آپ سے پہلے والوں نے دیکھ لی؟ آج تک علماء میں، علماء علم کلام جو ہے ان میں اختلاف ہے کہ جنت و جہنم ابھی بنی بھی ہے یا نہیں بنی ہے، اگر دیکھا ہوتا تو اختلافی، ایک آدمی آگے گواہی دیتے کہ کیسی بات کر رہے ہیں، جنت بھی بن چکی ہے جہنم بھی بن چکی ہے، لیکن اختلاف۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ نے ایک نظام بنا دیا، کہا دیکھو جنت و جہنم، یہاں رہ کر تم جنت و جہنم کا مشاہدہ نہیں کر سکتے، توجہ چاہتا ہوں، نظام یہ بنا ہے، اللہ نے ایک نظام یہ بنایا ہے کہ اس کائنات میں رہ کر، جسے عالم شہود کہتے ہیں، عالم حضور کہتے ہیں، یہاں رہ کر آپ جنت کے نظارے نہیں کر سکتے، لیکن ہمارا سلام و زہرا کے لال پر جب اندازہ کروانا ہوا کہ ہمارے گھرانے کو اللہ نے کیسا تصرف دیا ہے، بڑے ہی خوبصورت انداز میں، نہایت خوبصورت انداز میں اپنے تصرف کا اندازہ کروایا، شب عاشور اپنے اصحاب کو جمع کیا، اور جمع کرنے کے بعد شمع کو گل کیا۔ علامہ ابن حسن نونہروی خدا غریق رحمت کرے بڑا قیمتی جملہ اس مقام پہ کہتے تھے، میں نے سنا ہے دوسروں ہی کی زبانی، کہ تاریخ کی یہ پہلی اور آخری ایسی شمع تھی، توجہ سے سنیے گا، ان کے لیے دعا کریے کہ خدا ان کی مغفرت کرے، کہ تاریخ کی پہلی اور آخری ایسی شمع تھی جس کے گل ہونے کے بعد بھی اس کے پروانوں نے اس کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ کیا بلایا، اپنے اصحاب کو جمع کیا، اور جمع کرنے کے بعد کہا دیکھو بیعت کا مطالبہ مجھ سے ہے، تم سے نہیں، یہ لوگ میرے خون کے پیاسے ہیں، تمہارے خون کے پیاسے نہیں ہیں، جس کو جانا ہے وہ چلا جائے، کوئی سوال تم سے نہیں ہوگا، چلا جائے، کوئی نہیں جانے، کوئی جانے کو تیار نہیں۔ اور اس کے بعد حد ہو گئی کہ امام نے فرمایا کہ اگر تم شرم محسوس کر رہے ہو جانے میں، اور تمہیں لگ رہا ہے کہ اگر جاؤ گے تو تم سے سوال کیا جائے گا کہ غریب زہرا کو نرغ یادہ میں چھوڑ کے آ گئے، تو ہمارے خانوادے کے ایک ایک بچے کو لے لو اور لے کر کے چلے جاؤ، لیکن پھر بھی کوئی نہیں اٹھ رہا ہے، محسوس کریں آپ۔ اس کے بعد امام نے انتہا کر دی، کہا کہ دیکھو جنت تمہاری جنت کا میں ضامن ہوں، چلے جاؤ۔ عجب نہیں، عجب نہیں، روایت کا فقرہ نہیں، عجب نہیں کہ وہ مستانہ وار کہتے ہوں اپنے انداز میں، فرزند رسول جنت تو مل جائے گی مگر غریب زہرا تو کہاں میسر ہوگا، جنت بنا سردار کے کیا کریں گے ہم، کہا جاؤ چلے جاؤ، کوئی مطالبہ نہیں۔ ارباب مقاتل لکھتے ہیں کہ حسین نے شمع کو روشن کیا اور کیا دیکھا کہ صحابہ کے درمیان، اصحاب کے درمیان شوق شہادت میں اور اضافہ ہو گیا۔ جب میرا آقا حسین، سرکار ابو عبداللہ، سرکار سید الشہداء، سب کا امتحان لے چکے اور اندازہ ہو گیا کہ یہ تاریخ کی وہ شخصیتیں ہیں کہ جو نہ رسول کو ملی اس طرح، نہ میرے بھیا حسن کو ملی، تو آواز دی، محسوس کریں آپ، آواز دی، اے زہر میرے قریب آؤ، اور نہ محمد میرے قریب آؤ،
حبیب ابن مظاہر میرے قریب آؤ، حبیب وہ دیکھو جنت میں تمہاری جگہ، اور محمد وہ دیکھو جنت میں تمہاری جگہ، اے قاسم وہ دیکھو جنت میں تمہاری جگہ۔ محسوس کیا آپ نے، امام حسین نے اپنے تصرف کا اندازہ کروایا اور کہا دیکھو اگر سچی دل میں محبت ہو اور قربانی کا جذبہ ہو تو ہمارا تصرف بھی یہ ہے کہ ہم یہاں بیٹھ کر وہاں کے نظارے کرا دیا کرتے ہیں۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر۔ اللہ نے مکمل تصرف دیا اہل بیت اطہار کو، اور شاید اسی تصرف کو سمجھانے کے لیے پروردگار عالم نے قرآن مجید میں آواز دی، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِي إِذَا دَعَانِ۔ اے میرے رسول، دعا سے متعلق، اے میرے رسول جب میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو وہ سمجھ لیں کہ میں ان سے قریب ہوں۔ دعا ایک ایسا مسئلہ ہے، قرآن مجید کا اعلان ہے کہ خلق الانسان ضعیفا، ہم نے انسان کو کمزور بنایا، لہذا وہ ضابطہ دے دیا، وہ طریقہ دے دیا، وہ فارمولا دے دیا کہ میرا بندہ مجھ سے قریب رہے۔ لیکن دنیا میں ایک دستور ہے دعا کا، محظوظ ہوں گے، مثال دوں آپ کے سامنے تاکہ اپنی بات کو آپ تک پہنچا سکوں آسانی سے، اگر پہنچا لیا تو میرا مقدر وإلا میری بد نصیبی۔ مثال میں ایسے کی دوں گا جو امید ہو کہ جو برا نہیں مانے گا، وإلا بات گراں بھی گزر سکتی۔ ہم آئے مجلس پڑھنے کے لیے کافی دور سے، ہم نے دیکھا، اب ظاہر ہے کہ ظفر صاحب موجود ہیں، ہم نے کہا حضور غالباً یہ کیا ہے کہ جو چلو یہ کیا ہے کہ ہم نے ان کو دیکھا ظفر صاحب کو، ہم نے کہا حضور ذرا جیب میں 10 روپے ہوں تو دے دیجئے، انہوں نے جیب میں ہاتھ ڈالا، اس کے بعد نکالا 500 کی نوٹ، وہ کہا ارے حضور آپ مولانا ہے، 10 کی بات کریں، 500 رکھیے آپ۔ ہم نے کہا یہ تو بہت اچھا ہے بھائی، موقع مل گیا ہم تو۔ دوسرے دن پھر ہمیں اتفاق سے ہمارا رکنا ہو گیا اور ظفر صاحب کا بھی رکنا ہو گیا، خدا ان کی حیات طولانی کرے۔ ہم نے پھر ان کو دیکھ لیا دوسرے دن، ہم گئے ان کے پاس، ہم نے کہا حضور ذرا 10 روپے ہوں تو دے دیجئے، انہوں نے پھر جیب میں ہاتھ ڈالا اور اس کے بعد 400 روپے نکالے اور نکال کر کے دیے، کہا یہ لیجئے حضور، یہ رکھیے آپ، 10 کی بات کر رہے ہیں، 400 رکھیے، 10 کی کیا بات ہے۔ اب دیسی زبان میں کہوں، ہم نے ان کے نکلنے کے ٹائم کو تاڑ لیا، ہم نے کہا اچھا بھائی 10 مانگو، جب اتنا مل رہے ہیں تو کام کرنے سے کیا فائدہ۔ پھر اس کے بعد ہمیں یہ دکھ گئے کہیں، پھر پہنچے حضور ذرا 10 روپے جیب میں ہوں گے، اب انہوں نے پھر جیب میں ہاتھ ڈالا اور نکالا 250 روپے، کہا حضور 500 تو نہیں ہے، 250 روپے ہیں، اس کو لے لیجئے، 500 سے آئے 400 سے، اگرچہ ان کا مزاج اس سے بلند ہے، شاید روزانہ 500 دیں، لیکن مثال آپ کے سامنے عرض کرنی ہے، اور مثال وہی بہتر ہوتی ہے جو اپنی بات کو پہنچا لے جائے۔ 500 سے آئے 400 سے، اور 400 پہ آئے 250 پہ۔ پھر ایک دن ہم نے کہا اچھا مرغا پھنسا ہے بھائی، پھر ہم نے ایک دن جو ہے ان کو دیکھ لیا، ہم نے کہا آپ وطن جا کے کیا فائدہ، آپ تو یہیں پڑے رہیں۔ پھر ہم نے جو ہے ان سے مطالبہ کیا، حضور 10 روپے دے دیجئے، پھر انہوں نے جیب میں ہاتھ ڈالا اور جیب کی ہاتھ میں جو آنکھیں ہوتی ہیں اس سے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد 100 روپے نکالے، کہا مولانا آج تو 100 ہی ہیں، یہ رکھ لیجئے آپ کے کام آ جائیں گے، پھر بھی میرے مطالبے سے زیادہ ہی ملا، میں لیا اور کام پہ چلا۔ پھر وقت گزرا، پھر ہم نے ان کو دیکھا، ہم نے کہا حضور وہ 10 روپے ہوں گے، انہوں نے جیب میں ہاتھ ڈالا اور نکالا 50 روپے، مولانا یہ ہے اس کے بعد نہیں ہے۔ کتنے سے چلے تھے، آئے کتنے پہ، ڈالر اور پاؤنڈ کے ریٹ بھی اتنی جلدی نہیں گرتے، 50 پہ آ گئے۔ ایک دن ہم اور پہنچے، ہم نے کہا حضور وہ 10 روپے، تو انہوں نے جیب سے نکالا 10 روپے اور کہا آپ 10 کے بعد بس۔ پھر کیا ہوا، اب اس کے بعد منزل یہ ہوئی کہ دور سے دیکھا کون آ رہا ہے، مولانا آ رہے ہیں، اچھا اس راستے سے آ رہے ہیں، راستہ بدل دیا۔ توجہ ہے، صرف صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر۔
کو بیدار کرنا مقصود تھا، محسوس کریں آپ، یہ ہماری اور آپ کی ستم ظریفی ہے، کم ظرفی ہے، یہاں مانگیے گا تو ذلیل ہو جائیے گا، توجہ چاہتا ہوں۔ وہ خدا وحدہ لا شریک کی بارگاہ ہے جس کے قبضے قدرت میں اتنے خزانے ہیں کہ جس کا کوئی شمار نہیں کر سکتا، یہاں انسان مانگے گا تو ذلیل ہو جائے گا، وہاں مانگے گا تو عزیز ہو جائے گا۔ اس طریقے سے کہ ہمارے اور آپ کے چوتھے امام نے فرمایا سیف سجادیہ میں، ما من شیء احب الی اللہ من کثرت التساؤل، خدا کی قسم اللہ کے نزدیک مانگنے سے زیادہ کوئی چیز عزیز نہیں ہے۔ یہاں مانگیں گے تو ذلیل ہوں گے، وہاں مانگیں گے تو عزیز ہوں گے۔ جتنا مانگو گے، خدا کہتا ہے مجھے وہ نماز پسند ہی نہیں ہے جس کے بعد میرا بندہ مجھ سے کچھ مانگتا نہیں۔ محسوس تو کریں آپ، صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد، وہ خدا وہ ہے جو سب کو دیتا ہے، سب کے درمیان تقسیم کرتا ہے وہ پروردگار۔ لیکن اس کے بعد جو ایک شکایت ہوتی ہے غالباً، میں بہت جلدی اپنی منزل پہ آ رہا ہوں، ایک شکایت جو ہوتی ہے غالباً، وہ شکایت یہ ہوتی ہے کہ حضور ہم دعائیں کرتے ہیں لیکن دعا قبول نہیں ہوتی۔ بس دو باتیں آپ کے سامنے، دو باتوں سے مراد دو گوشے ہیں جن کی طرف اشارہ کرنا ہے، اور اس کے بعد میں ربطے مصائب لے رہا ہوں۔ بیٹا ادھر متوجہ رہی، غالباً میں آپ سے آدھے گھنٹے سے کلام کر رہا ہوں، یہ بچے ابھی آئے ہیں، ادھر دیکھیے ادھر مت دیکھیے، محنت میری زیادہ ہے۔ معصوم نے فرمایا، دیکھیے ہم اور آپ، میں برابر یہ کہتا ہوں کہ بجائے یہ کہ ہم اور آپ تکے لگائیں اپنے اپنے، بہتر یہ کہ معصوم سے ہی پوچھ لیں کہ دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی۔ ایک پیغام اور اس کے بعد ربط مصائب، کیا وجہ ہے کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی؟ پہلی بات تو معصوم نے فرمایا کہ عرفتم اللہ وما ادیتم حق معرفتہ، تمہاری دعائیں اس لیے قبول نہیں ہوتی کہ تم نے اللہ کو تو پہچانا مگر حق معرفت ادا نہیں کیا، حق معرفت ادا نہیں کیا۔ میرے پروردگار یہ حق معرفت ادا کیسے ہو، حق معرفت کیسے ادا ہو؟ کہا حق معرفت اس طرح ادا ہو کہ زبان دل کا ساتھ دے اور دل اعضاء و جوارے سے مطابقت کرے، زبان دل کا ساتھ دے اور دل اعضاء و جوارے سے مطابقت کریں۔ معرفت کی منزل یہ ہے، آپ دیکھیے محسوس کریں، میرا خیال ہے اور آپ سب اس سے اتفاق کریں گے کہ بندگی کو امیر المومنین سے بہتر نہ کوئی انجام دے سکتا ہے نہ کوئی سمجھا سکتا ہے۔ اتنا قیمتی اور خوبصورت جملہ معرفت کے باپ کے حوالے سے دعائے کمیل میں جناب سرکار امیر المومنین نے تعلیم فرمایا جناب کمیل کو، آپ محسوس کریں، جہنم کی آگ، جہنم کے آگ کے بارے میں روایت یہ ہے کہ رسول نے ایک مرتبہ جناب جبرائیل سے کہا، جبرائیل مجھے جہنم کے آگ کی حرارت کے بارے میں بتاؤ۔ رسول مقبول کو جناب جبرائیل نے کہا رہنے دیجئے آپ نہیں برداشت کر سکتے، کہا نہیں نہیں مجھے دیکھنا ہے، مجھے محسوس کرنا ہے کہ جہنم کی آگ کا کیا عالم ہے، جہنم کے شولوں کا کیا عالم ہے۔ بس جناب جبریل نے رسول مقبول، ایسا نہیں کہ رسول مقبول کو علم نہیں تھا، لیکن کسی امر کا انکشاف کرنا تھا، رسول مقبول کے سامنے اس امر کا انکشاف کیا۔ جب رسول مقبول نے جہنم کی اذیتوں کا اندازہ کیا تو بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑے، اس عالم میں کہ بہت دیر تک ہوش نہیں آیا، غش سے فاقہ ہوا، فوراً اپنی امت کے بارے میں سوال کیا، اے میرے پروردگار ایسے حریق عذاب میں، ایسے غریق عذاب میں کیا میری امت کو مبتلا کرے گا؟ آواز قدرت آئی، میرے حبیب پریشان نہ ہو، تیرے مخلص بندے اس سے بری ہیں۔ آپ محسوس کریں، اب جناب امیر المومنین نے دیکھا کہ نہیں بندگی ہے، یہ بندے ہیں، یہ ضعیف پیدا ہوئے ہیں، ایسا نہ ہو کہ ان کے دل میں خدا کی طرف سے خوف، ایسا خوف پیدا ہو جائے جہاں امیدیں ختم ہو جائیں۔ لہذا دعائے کمیل میں آواز دی، بڑا قیمتی جملہ، دعائے کمیل میں آواز دی، الہی صبر تو علی حر نارک، اے میرے پروردگار مجھے تیرے آگ پہ تو صبر ہے، اور آگ کیسی؟ صبر تو علی حر نارک، اے میرے پروردگار مجھے تیرے آگ کی حرارت تو برداشت ہے، شاید یہ کہ
زور نہیں لگا رہا ہوں اس لیے ظاہر ہے کہ خطابت کا انداز ہوتا ہے غالباً نہ ماحول ہی سازگار ہے اور نہ غالباً یہاں جو ہے وہ کوئی بہت ماہر آدمی بیٹھا ہے, لیکن ایک پیغام ہے امیر المومنین کا جو آپ تک پہنچانا ہے. بہت قیمتی جملہ, الہی صبر تو علی حر ناریک, اے میرے پروردگار مجھے جہنم کی آگ کی حرارت تو برداشت, انسان کا سر جھکے وہاں دل جھکے. کسی زمانے میں قرآن مجید کے حوالے سے عرض کروں آپ کے سامنے کہ دو شخصیتیں گزری ہیں, ایک نبی یوسف علیہ افضل الصلاۃ والسلام, ایک زلیخا. افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کے درمیان کی قصص کو اور ان کے درمیان کے واقعے کو ناولی قصہ بنا دیا گیا, وإلا قرآن مجید نے ان کے قصے کو احسن قصص کہا ہے, سپرلیٹیو ڈگری دی ہے کہ سب سے بہترین قصہ یوسف و زلیخا کا ہے. فیہا آیات للسائلین, چونکہ اس قصے میں سوال کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. دیکھیے اسلام سوالوں سے نہیں گھبراتا, سوالوں سے نہیں پریشان ہوتا, اس لیے کہ سوال سے وہ گھبراتے ہیں جہاں علمی کمی ہوتی ہے. لہذا کہا اس میں نشانیاں ہیں. جناب زلیخا کے لیے ملتا ہے کہ جناب یوسف کے حسن پر فریفتہ تھی, اس انداز سے اور اس طرح فریفتہ تھی کہ سب کچھ جناب یوسف کی راہ میں قربان کر دیا, دولت جاہ مال محل سب کچھ جناب یوسف کی راہ میں قربان کر دیا. محسوس کریں ایک پیغام ہے جو آپ تک پہنچانا ہے. عالم یہ ہو گیا کہ فٹ پاتھ پہ آ گئے, جسے آپ اپنے زبان ہمارے اپنی زبان میں کہا فٹ پاتھ پہ آ گئے, اب کچھ بھی نہیں ہے, پیری آ چکی ہے, آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی, لیکن عشق اس عالم میں ہے, محبت اس عالم میں ہے کہ تفسیر یہ بتاتی ہے کہ دور سے بھی اگر کہیں جناب یوسف گزر جاتے تھے کئی میل دور سے بھی, تو جناب زلیخا خوشبو محسوس کر کے کہتی تھی کہ میرا یوسف یہاں کہیں آس پاس سے گزر رہا, میرا یوسف کہیں آس پاس سے گزر رہا. جو خادمہ پاس تھی وہ کہتی تھی کہ ہم کو تو کہیں یوسف نظر نہیں آ رہے, کہا نہیں پتا کرو یہاں کہیں آس پاس سے میرا یوسف گزرا ہے. آپ سمجھیے کہ آپ کو حسین سے محبت کیوں ہے, کیوں اتنی سردی میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں لوگ, کسی نے آپ کو پیسے دیے کہ بیٹھیے آ کے, نہیں محبت ہے. آپ محسوس کریں وہ اللہ یہ موسم اور 50-60 سال کی عمر کے لوگوں کا بیٹھنا یہ محبت کی نشانی ہے, یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. اب تفسیر یہ بیان کرتی ہے کہ جب عالم یہ تھا اس کے بعد ایک مکمل تب مجھے تفاصیل نہیں عرض کرنی آپ کے سامنے, جناب زلیخا جناب یوسف کے خدا پر ایمان لیا ہے, اس کے بعد اللہ نے ان کو جوانی بھی دے دی, اللہ نے ان کو بینائی بھی دے دی, اس کے بعد جناب زلیخا کہتی ہیں کہ اے اللہ کے نبی اب میں اس پروردگار کی عبادت کرنا چاہتی ہوں جس کے ذائقے سے, جس کے ذکر کے ذائقے سے اب تک میں غافل تھی. کہا کیا چاہتی ہوں؟ کہا میں یہ چاہتی ہوں کہ میرے لیے ایک مکان کا انتظام کیا جائے, ایک حجرے کا انتظام کیا جائے, میں بیٹھ کر اپنے رب کی عبادت کرنا چاہتی ہوں. قرآن یہ کہتا ہے اس مقام پہ کہ تقریباً 39 دن جناب زلیخا نے اللہ کی عبادت کی, صرف اللہ کی, اور اعتکاف کیا. ویسے اعتکاف ہمارے یہاں 3 دن کا ہوتا ہے لیکن ان کے لیے اعتکاف 40 دن آپ اعتکاف میں بیٹھی, نہ جانے ذکر میں کون سی لذت محسوس کی اس خدا کے کہ 40 دن مل گئے. یہی زلیخا وہ تھی کہ جب ان پر الزام لگنا شروع ہوا کہ یہ تو فریفتہ ہو گئی اور عزیز مصر کی بیوی تھی, اس کے باوجود یہ کیا وہ کیا, جب دیکھا جناب زلیخا نے کہ مجھ پر اتنے الزام لگ رہے ہیں تو کہا ٹھیک ہے تم کو جو مصر کی ماہر ترین, جسے کہا جائے کہ حسین ترین لڑکیاں تھیں ان کو بلا لیا, کہا آ جاؤ تمہارا امتحان ہو جائے. بلایا گیا اور اس کے بعد بلا کے سب کو محفل میں بٹھا دیا, ایک حجرے میں جناب یوسف کو لے جا کر قید کر دیا اور کہا دیکھو یوسف جب میں اشارہ کروں تو نکل کر کے آ جانا, اور سب کو دیا ایک ایک چھری اور نیمبو یا سنترا جو بھی دے دیا. کہا بھائی بس یہ کہا کہ جب یوسف نکلے تو اس کو کاٹ دینا. دروازہ کھلا جناب یوسف گزرے, جیسے ہی جناب یوسف نکلے اب سب نے کاٹنا شروع کیا. کیا کاٹا؟ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ فقط تعہن اصبعہن, جناب یوسف کے چہرے کی طرف دیکھنے میں ایسا مہ ہو گئی کہ انگلیاں کاٹ لی اور پتہ نہیں چلا. ادھر متوجہ رہیے, محسوس کریں آپ. آج دنیا کہتی تم ماتم کرتے ہو تمہیں تکلیف نہیں ہوتی, آگ پہ چلتے ہو جلتے نہیں ہو, یہ چھریوں کا ماتم کرتے ہو تمہیں تکلیف نہیں ہوتی, محسوس کریں آپ. جب جناب یوسف کے حسن میں اتنی طاقت ہے, کیا بات, اتنی لذت ہے اور اتنی کشش ہے
کہ اس دور کی حسین ترین عورتیں دیکھیں اور اس کے بعد پھل کو کاٹتے کاٹتے اپنی انگلیاں کاٹے انہیں تکلیف کا اندازہ نہ ہو. تو اگر کوئی فخر یوسف کی یاد میں سینے پہ ہاتھ مارے, آگ پہ چلے, چھریوں کا ماتم کرے, تو اندازہ کریے کہ اسے کیسے کسی تکلیف کا اندازہ ہوگا. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. مخلص. تو یہ محبت تھی. سنتوں اب یہی جناب زلیخا 40 دن بیٹھ گئی کہاں؟ اعتکاف پروردگار عالم کے ذکر کے لیے. اللہ نے بھی کیا دن دکھائے جناب زلیخا کو, کیا کوئی دیکھے گا؟ اب تک جناب یوسف دامن چھڑا رہے تھے کس سے؟ زلیخا سے. اب سنیے آپ, اسی 40 دن کے درمیان جناب یوسف نے یہ دیکھا کہ کنیز ہے کہ جو طبقے تام لے کر جناب زلیخا کی خدمت میں جا رہی ہے. روکا کہا ٹھہر جاؤ, کیا کام ہے؟ کہا آج کھانا میں لے کے جاؤں گا. طبقے تام لیا اور لینے کے بعد اندر گئے, جناب زلیخا کے پاس رکھ دیا, اور رکھنے کے بعد رکھا اور چلے گئے. سن سکیں گے؟ جناب زلیخا نے توجہ ہی نہیں کی, یا آج کل کی زبان میں سمجھا دوں چونکہ بڑا مشکل ہوتا ہے ترجمہ, یعنی انواد کر دوں, ٹرانسلیشن کر دوں, نوٹس نہیں کیا, دھیان ہی نہیں دیا بالکل بھی. اب ظاہر ہے کہ خادمہ تو بیٹھی ہوئی تھی, ان کو حیرت ہوئی کہ کل تک اگر یوسف کئی کلومیٹر دور سے بھی گزر جاتے تھے تو سونگ کے بتا دیتی تھی یوسف گزر گئے, پریشان ہو جاتی تھی, کرب و استراب کا عالم ہوتا تھا. اور آج یوسف آئے, طبقے تام رکھا, چلے گئے, اور آپ نے توجہ بھی نہیں کی. سنیے جو جملہ جناب زلیخا نے کہا, جناب زلیخا نے جواب دی, جس دل میں اس خالق حسن کی محبت سما جائے, اس دل میں یوسف کی محبت کیسے آ سکتی ہے؟ محسوس کیا آپ نے؟ میں نے بتایا نا حق معرفت, تو حق معرفت اسی کو کہتے ہیں کہ جہاں انسان کی زبان اس کے دل کا ساتھ دے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. اور اللہ نے اس دل کو, مومن کے اس دل کو حسین کا اعضا خانہ بنایا ہے. بہت ہی قیمتی شے کا نام ہے محبت, کے جو اللہ نے پیدا کیا محبت. ایک چیز پیدا کی ہے محبت. جب خدا نے محبت پیدا کیا تو مصداق محبت بھی پیدا کیا, اور اس دل میں محبت رکھی اہل بیت اطہار کی. آپ محسوس کریں جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, علیہ افضل الصلاۃ والسلام, دوسرا سبب جو بتایا وہ معصوم نے فرمایا اطعتم اللہ وما ادیتم حق اطاعت, حق اطاعت ہے کہ تم نے دو چیزیں کہی تھی, یہ دوسری چیز کے بعد ربط مسائل, کہ تم اطاعت تو کرتے ہو پروردگار عالم کے مگر حق اطاعت نہیں ادا کرتے. حق اطاعت سنی جناب ابراہیم, آپ کا دستور یہ ہے کہ آپ مہمان نوازی کے لیے بہت مشہور تھے, بتوں کی خیریت لی, اب بت بڑے بڑے بت گرا دیے خانہ کعبہ کے. واقعا ابھی دھنتیرس گزرا ہے, اس میں دکانیں لگتی ہیں جہاں خدا خریدے اور بیچے جاتے ہیں. کبھی جائیے گا, میرا خود کا مشاہدہ ہوا, ایک صاحب نے خریدی, ایک خدا کو خریدا, اس کی قیمت پوچھی کتنے کی ہے دکان, یہ نہیں کہ میں افسانہ سنا رہا ہوں, یہ حقیقی قصہ ہے. اس نے کہا 70 کی. بتائیے اسی کا بھکت ہے, دیکھ کے کہہ رہا ہے اس کی شکل دیکھ کے لگ رہا ہے 70 کی ہے. کیا بات ہے. کہا پھر؟ کہا نہیں 50 کی دو. مثلا اس نے کہا 25 دوں گا, کہا نہیں نہیں 50 سے کم نہیں, کہا نہیں میں 30 دوں گا, کہا نہیں 45 سے کم نہیں, کہا نہیں کہا 40, کہا 40 سے تو ایک پیسہ کم نہیں لوں گا. محسوس کیا جو خدا بندوں کے ہاتھ میں پڑ جاتے ہیں 35-40 کے بکتے ہیں. پروردگار تیرا شکر ہے کہ تُو نے مسلمان پیدا کیا, اور مسلمان کے بعد بھی اہل بیت کا غلام پیدا کیا. بتوں کی خیریت لی جناب ابراہیم نے, قاعدے سے خیریت لی. اب ظاہر ہے کہ لوگ نکلے کس کو؟ جناب ابراہیم کو ڈھونڈنے کے لیے. اب لوگ آئے, جب
جو بتوں کے بھکت تھے گئے تھے عید منانے کے لیے, واپس آئے تو دیکھا کہ خداؤں کے ہاتھ پیر ٹوٹے پڑے ہوئے ہیں, خدا ہیں کہیں یہاں پڑے ہیں کہیں وہاں پڑے ہیں, پریشان ہوئے کہ کس نے کیا, کہا ہو نہ ہو اسی شخص نے کیا جو برا بھلا کہتا تھا. کہا کون برا بھلا کہتا تھا؟ کہا وہی ابراہیم. کہا جاؤ ابراہیم کو ڈھونڈ کے لے کے آؤ. لوگ نکلے جناب ابراہیم کو ڈھونڈنے کے لیے, اور مزے کی بات یہ ہے کہ ابراہیم کو پہچانتے نہیں. جناب ابراہیم کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے. علامہ شاہد رجوادی نے اپنے افادات میں اس واقعے کو نقل کیا, بڑے خوبصورت انداز میں نقل کیا انہوں نے. واقعہ ان کا نقل کیا ہوا ہے لیکن نتیجے جو ہیں وہ غالباً ایسا نہ ہو کہ صاحب کو نتیجے جو ہیں وہ ہمارے, میں بتاتا ہوں دوسروں کے کریڈٹ کارڈ پہ ہم شاپنگ کرنے کے عادی نہیں ہیں. لہٰذا جو ہے وہ دیکھا کہ ایک شخص ہے جو دروازے کے آگے کھڑا ہوا ہے. پوچھا کون ہو تم لوگ؟ کہا وہ ایسا ماجرا ہو گیا. کہا پھر کہاں جا رہے ہو؟ کہا ہم ابراہیم کو ڈھونڈنے کے لیے جا رہے ہیں. کہا اچھا ٹھیک ہے, میں جناب میں ابراہیم کا ایڈریس جانتا ہوں. کہا پھر بتا دو کہاں ہے. کہا ایسے نہیں بتاؤں گا. کہا پھر کہا پہلے میری دعوت تسلیم کرو. کوئی ایسا بھی تو بندہ ہو. کہا پہلے میری دعوت تسلیم کرو. کہا کہ پہلے تو تھوڑا خدشہ ہوا, کہا پتہ نہیں کیا کھلائے کیا نہ کھلائے. پھر کہا اچھا چلو ٹھیک ہے تمہاری دعوت تسلیم کیے لیتے ہیں. گئے کھایا پیا, مرغن غذائیں جو ہیں وہ جناب ابراہیم نے سامنے لگا دی. کھایا پیا اور کھانے پینے کے بعد ڈکار لی لمبی سی. اس کے بعد کہا اچھا آپ بتاؤ وہ ابراہیم کہاں؟ آپ جملہ سنیے. ایک مرتبہ جناب ابراہیم کہتے ہیں جس ابراہیم کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ ابراہیم میں ہی ہوں. آپ جو سنا تو بگڑ گئے. اوف یہ کیا کیا؟ کہا کیا وہ بھائی کھانے ہی تو کھلایا ہے. کہا ابراہیم تم نے اطعمت نا وسقیت نا, تم نے کھلا دیا اور پلا دیا. دیکھیں اب یہ نہیں, یہ جو ہے وہ مسئلہ ہمارے طرف سے ہے. دیسی زبان کا ترجمہ کر دوں, ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ابراہیم یہ کیا کیا تم نے؟ کہا کیا؟ کہا تم نے اپنا نمک کھلا دیا. بہت شریف کفار و مشرکین تھے, جانتے تھے کہ اگر کسی کا نمک کھا لو تو اس کے بعد حق کے نمک بھی ادا کرنا پڑتا. کہا ابراہیم اب تو تم نے کھانا کھلا دیا. کہا پھر کہا جو قیمت ہو بتاؤ ہم ابھی دیے دیتے ہیں. جہاں ابراہیم نے کہا میرے خدا کی قیمت یہ ہے, میرے اس کھانے کی قیمت یہ ہے کہ تم میرے خدا کا سجدہ کرو. یہی تو نہیں ہو سکتا. کہا ہوتا ہے اتنا بڑا جھگڑا کس لیے؟ تمہارے خدا کا سجدہ تو نہیں ہو سکتا. جناب ابراہیم نے کہا ٹھیک ہے مجھے لے چلو ایسے ہی, میں قیمت نہیں لوں گا. کہا نہیں, قیمت ادا کرنے کے بعد ہی تم کو لے کر کے جائیں گے. جناب ابراہیم نے کہا اچھا ٹھیک ہے سجدہ کرو. تو ان لوگوں نے بھی کہا ٹھیک ہے, مرتا کیا نہ کرتا. کہا ٹھیک کیے لیتے ہیں سجدہ. ایک مرتبہ کفار و مشرکین نے سجدے میں سر رکھ دیا. اب سنیے, اللہ کے خلیل نے, اللہ کے پیارے نبی نے, ذبیح اللہ کے والد نے, نبی کے باپ نے, جد حسنین نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا. اب بلند کرنے کے بعد دعا کرتے ہیں میرے پروردگار سروں کو جھکانا میرا کام تھا, دلوں کا جھکانا تیرا کام ہے. پروردگار نے مسلمان کر دیا. محسوس کیا آپ نے؟ ہمارا لاکھوں سلام ہوں. جناب ابراہیم نے اپنا پیغام تو پہنچایا لیکن صرف سر کی منزل تک رہے, دلوں میں نہیں اتر سکے. اب سنیے آپ, ہمارے اور آپ کے ساتویں امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام, موسیٰ کاظم علیہ السلام, آپ کا دور ابھی آپ کی ولادت گزری ہے, قید خانے میں ہیں. نہایت ہی حسین و جمیل لڑکی کو بھیجا گیا, آج کی زبان میں کہوں تو کم سے کم مس عرب تو رہی ہوگی وہ. ہاں بالکل, بھیجا گیا. کس لیے؟ کہا جا کے امام کو عبادت سے غافل کر دیں. قید خانے میں ڈال دیا گیا, بہترین لباس سے آراستہ کیا گیا, بہت اچھے قسم کی خوشبو جو ہے وہ بھی لگائی گئی, اور اس کے بعد اندر کر دیا گیا. اوپر سے پورا میڈیا لگا ہوا ہے, جیسے آج لگا ہے پورا میڈیا لگا ہے کہ اب ہم کو دیکھنا ہے کتنے متقی و پرہیزگار ہیں. جناب ابراہیم کی منزل ذہن میں رکھیے گا, انشاءاللہ محظوظ ہوں گے. وہ آئی, آنے کے بعد جتنی حرکتیں کر سکتی تھی اس نے کیا. توجہ چاہتا ہوں, جتنی حرکتیں کر سکتی تھی اس نے کیا, لیکن اس نے دیکھا کہ امام نے اس کی طرف توجہ بھی نہیں کی, دیکھا ہی نہیں اس کی طرف, بالکل توجہ ہی نہیں کیا. پریشان کے ساتھ یہ کیا ماجرا ہے بھائی؟ امام نے اپنی عبادت کو تمام کیا. عبادت کو تمام کرنے کے بعد امام نے اس سے کہا ادھر دیکھ دیوار کی طرف, جدار کی طرف. اب جو اس نے دیکھا تو کیا دیکھا کہ جیسے دیوار کے دریچے کھل گئے, اور دیکھا کہ نہایت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل حوریں ہیں جنت کی جو امام کے اشتیاق میں ہیں.
امام نے فرمایا کہ جب میں خالق حسن کی عبادت کرتا ہوں تو میں ان کو نہیں دیکھتا تو کیا چیز ہے؟ اس کے دل میں یہ بات اتنا گھر کر گئی کہ مصلی عبادت بچھا دیا، خالق کی بارگاہ میں سر کو رکھ دیا. اب محسوس کیا آپ نے، وہ جناب ابراہیم کی منزل تھی کہ سر تک تو آ سکے، مگر جب دلوں کی منزل آئی تو ہاتھوں کو اٹھا کے کہا میرا پروردگار سروں کو جھکانا میرا کام، دلوں کو جھکانا تیرا کام. محسوس کیا آپ نے، وہ خلت کی منزل تھی کہ جو سر کو جھکاتی تھی دل کو نہیں جھکاتی تھی. یہ فخر خلت کا گھر، یہ فخر خلت کا گھرانہ ہے، یہاں سر بھی جھکتے ہیں، یہاں دل بھی جھکتے ہیں. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. بس عزیزوں، بات کو مختصر کیا، حق اطاعت ادا کیا اور فرمایا کہ حق اطاعت ادا کرو، اس کے بعد دعا کر کے دیکھو اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہے نہیں. کیا حق اطاعت ادا کیا؟ جناب یوسف نے جب قید خانے میں تھے، بس ربط مصائب، یہاں سے مجھے مصائب کا ربط لینا ہے. عزیزوں، انبیاء کی تاریخ پڑھیے اور واقعہ کربلا کا مطالعہ کیجیے، اور اس کے بعد دونوں کو سامنے رکھیے تو آپ کو اہل بیت کی مصیبتوں کا اندازہ بھی ہو جائے گا اور ان کی فضیلتوں کا اندازہ بھی ہو جائے گا. جناب یوسف ہیں، جب دو قیدیوں نے خواب دیکھے، دونوں نے اپنے اپنے خواب بیان کیے، جناب یوسف نے دونوں کی تعبیر دی کہ تم کو پھانسی دے دی جائے گی، دوسرے سے کہا کہ تم اپنے منصب پہ بحال کر دیے جاؤ. جس کو کہا تھا پھانسی دے دی جائے گی اسے پھانسی دے دی گئی، لیکن جس کے لیے پیشن گوئی کی تھی کہ تم اپنے منصب پہ بحال کر دیے جاؤ گے، وہ گیا. جناب یوسف جب وہ جانے لگا تو جناب یوسف قریب گئے اور جانے کے بعد اس کے کان میں کہنے لگے، اے بندہ خدا، جب تو فرعون کے پاس جانا تو جا کے کہنا کہ ایک بے گناہ بندہ اور قید خانے میں قید ہے. جناب یوسف واپس آئے، پر ایک مرتبہ جناب جبرائیل نازل ہوئے. نہ جانے مشیت کو یہ بات کیا گزری مشیت پر کہ جناب جبرائیل کو بھیجا. جناب جبرائیل آئے، آنے کے بعد جناب جبرائیل نے دیکھا، جناب جبرائیل نے کہا یوسف نیچے دیکھو. اب جو جناب یوسف نے دیکھا تو کیا دیکھا، زمین کے طبقات روشن ہوئے اور دیکھا کہ زمین کے طبقات کے نیچے ایک حشرہ ہے، چھوٹا سا کیلا. اپنے رزق کی طرف بڑھا. بک مرتبہ جناب جبرائیل نے کہا، ہے یوسف، جب وہ تمہارا خدا اس سے غافل نہیں ہے، وہ خدا تم سے کیسے غافل ہو جائے گا؟ اب منزل سنیے آپ، یہاں سے مجھے جو منزل آپ کے سامنے عرض کرنی ہے، یہ جناب یوسف کا کردار تھا کہ ہلکی سی آزمائش میں اپنے صبر کو گواں بیٹھے. اللہ رے سن 61 ہجری کیا اطاعت کی منزل دیا ہے زہرا کے لال نے، کہ خشک گلا ہے، شمر کا کند خنجر ہے، شمر سینے پر سوار ہے، چاہتا ہے کہ کند خنجر حسین کے گلے پہ چلائے اور کہتا ہے اے حسین بیعت کر لو تمہیں بخش دیا جائے گا، اے حسین بیعت کر لو تمہیں حکومت دے دی جائے گی مگر ہماری جانیں قربان ہو جائیں. امام حسین نے ایک ہی جملے میں کہا ہے، شمر اگر ممکن ہو تو مجھے خدا کا سجدہ کرنے دو. اور جب شمر نے امام حسین کو اس انداز سے پلٹ دیا کہ حسین سجدہ کر سکے، اپنے قتل کرنے کے مقصد تھے، تو حسین چاہے ہی یہ تھے. حسین نے خاک کو جمع کرنا شروع کیا اور خاک کو جمع کرنے کے بعد سجدے میں معبود کے سر رکھ دیا، آواز دی، اے میرے پروردگار قد وفیتو بعہدی اوفی بعہدک، اے میرے پروردگار میں نے اپنے عہد کی وفا کر دی، تو اپنے عہد کی وفا کر. جزاکم اللہ. یہ اطاعت کی منزل امام حسین کی تھی. ابھی شبیہیں برآمد ہوں گی، آپ ازا شبیہوں کی زیارت کریں گے. بس شبیہوں کے عنوان سے چونکہ مصائب نہ پڑھے جاتے ہیں نہ مصائب سنے جاتے ہیں، مصائب محسوس کیے جاتے ہیں ہیں، لہذا چند گوشے اور اس کے بعد آپ کی ختم عبادت. عزاداران امام مظلوم، ماتمداران سید الشہداء، ابھی کئی چیزوں کی شبیہیں برآمد ہوگی، شبیہ علم بھی برآمد ہوگی، غالباً شبیہ تعمود برآمد ہوگی، شبیہ ذوالجناح برآمد ہوگی، شبیہ گہوارہ برآمد. آپ محسوس کریں مصائب کی منزلیں، ہماری جانیں قربان ہو جائیں. جناب علی اصغر 6 ماہ کا سین ہے، لیکن بچہ کس منزل شعور پہ ہے کہ شب عاشور ایک ماں ہے کہ جو بچے کو لوری دے رہی ہے، اور لوری بھی اس انداز میں دے رہی ہے کہ کہہ رہی ہے بیٹا
کل کی صبح جب شہادت کا بازار گرم ہوگا، جب لوگ امام پر اپنی جان قربان کر رہے ہوں گے، بیٹا میرے پاس کچھ نہیں ہے کہ میں وقت کے امام پہ قربان کروں، بیٹا کیا ممکن ہے کہ تم اپنی قربانی پیش کرو؟ عجب نہیں، کسی روایت کا فقرہ نہیں، لیکن عجب نہیں، زبانے بے زبانی میں بشیر نے اپنی ماں سے کہا، اے اماں ذرا صبح کا سورج تو نمودار ہونے دیجئے، پھر دیکھیے یہ اصغر کس طریقے سے جنگ کرے گا۔ لوگ تلواروں سے جنگ کرتے ہیں، یہ اصغر مسکراہٹ سے جنگ کرے گا۔ جزاکم اللہ خیرا۔ اب تاریخ یہ بتاتی ہے، ارباب مقاتل لکھتے ہیں کہ وقت آیا حسین نے حل من ناصرین ینصرنا کی آواز بلند کی، اس بچے نے اپنے آپ کو گہوارے سے گرایا، حسین لے کر میدان میں آئے۔ ظالمین یہ سمجھ رہے ہیں کہ حسین قرآن لے کر کے آ رہے ہیں، یقیناً یہ قرآن تھا لیکن قرآن مظلومیت تھا۔ ششماہ علی اصغر و حسین نے جیسے ہی ظالمین کے سامنے پیش کیا، ظالم نے تیر کو چلہ کمان پہ جوڑا۔ محسوس کرے آپ، مادر خیمہ سے دیکھ رہی تھی کہ شب کو جو لوریاں دی، کیا میرا بیٹا اسے انجام دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے؟ اے عزاداروں، امام حسین علیہ السلام نے جیسے ہی جناب علی اصغر کو بلند کیا، بحرملا نے اپنا کام کیا، تیر چلایا، جس تیر کا نام تھا تیر ناریہ، جس کے بارے میں جنگ بدر میں رسول نے یہ عہد لے لیا تھا کہ دیکھو یہ تیر اب کسی انسان پہ استعمال نہ ہوں گے، اس لیے کہ وہ تیر جانوروں کے لیے استعمال ہوتے تھے، اس کی انی میں، تیر کی جو انی تھی اس انی میں زہر لگایا جاتا تھا، تیر سے شوبہ ہوتا تھا۔ جب شمر نے تیر چلایا، علی اصغر کے گلوے مبارک کی طرف وہ تیر چلا، علی اصغر نے جب یہ محسوس کیا کہ تیر آ رہا ہے، علی اصغر اپنے بابا کے ہاتھوں پر کملائے اور اس کے بعد تیر کو اپنے گردن پہ لیا، لیکن محسوس کریں 6 مہینے کے بچے کی گردن کتنی ہوتی ہے، بچے نے اپنی گردن پہ لے لیا مگر تیر کا ایک حصہ حسین کے شانوں پہ لگ گیا۔ جب نہیں، جناب علی اصغر نے خیمے کی طرف رک کر کے کہا، ہو اے اماں میں نے اپنی پوری کوشش کی مگر اماں میری گردن چھوٹی تھی، تیر کا وزن بھی زیادہ تھا، تیر کا حجم بھی زیادہ تھا۔ جزاکم اللہ خیرا۔ حسین جنازے کو لے کر، علی اصغر ششماہے کے جنازے کو لے کر خیمے کے قریب آئے، آپ محسوس کریں کہ جناب امام حسین 7 مرتبہ آگے بڑھے اور 7 مرتبہ پیچھے گئے۔ سوچنا بڑا آسان ہے، سننا بڑا آسان ہے، سنانا بڑا آسان ہے، مگر نہ جانے امام حسین نے کیا ایسی کیفیت محسوس کی کہ خیمے میں براہ راست داخل نہیں ہوئے بلکہ 7 مرتبہ پیچھے ہٹے۔ اس لیے سوچ رہے تھے کہ رباب کے سامنے کس طرح لے کر کے جاؤں، رباب کے سامنے کس طرح لے کر کے جاؤں، ماں دیکھ پائے گی یا نہیں، لیکن ہمارا اللہ کو سلام ہو کہ جناب رباب نے اپنے لال پہ گریہ نہیں کیا بلکہ سجدہ معبود میں سر رکھا، کہا اے میرے پروردگار تو نے میرے نذرانے کو قبول کیا۔ جزاکم اللہ خیرا۔ ایک منزل یہ جناب علی اصغر کی تھی، ایک منزل جناب سکینہ کی سنیے، اجرکم اللہ، خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ جناب یوسف جب کنویں سے نکالے گئے ہیں اور اس کے بعد ایک قافلے نے جب آپ کو اپنی گرفت میں لیا اور لے جانے لگے ہیں مصر کی طرف، راستے میں جناب یوسف کے ماں کی قبر تھی، جیسے ہی اماں کی قبر کو دیکھا تڑپ گئے، اور تڑپنے کے بعد جو قافلہ سالار تھا اس سے کہتے ہیں، کیا اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ میں اپنے ماں کی قبر پہ گریہ کر سکوں؟ جناب یوسف کے لیے کہا، ہاں بالکل تم کو اجازت ہے، کیا میں جانور نہیں ہوں، میں انسان ہوں، جاؤ تم کو اجازت ہے۔ جناب یوسف اپنی ماں کی قبر پہ بیٹھ گئے اور پیتیانے بیٹھ کے گریہ کرنا شروع کیا، اماں میرے بھائیوں نے میرے ساتھ بڑا ظلم کیا، اماں بھائیوں نے تماچے مارے، اماں بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا، اماں کئی روز سے بھوکا اور پیاسا رہا، یہ جناب یوسف کی منزل تھی، مگر اللہ رے حسین کی 4 سالہ بچی سکینہ یہ شہادت کی شب بھی ہے کہ جب جناب علی، جناب سکینہ نے اپنی دادی سیدہ کو دیکھا تھا کہ نقاب پوش معظمہ ہیں جو قریب آ رہی ہیں، جناب ارباب مقاتل لکھتے ہیں جناب سکینہ گئی، تماچے پڑ چکے تھے، دامن جل چکا تھا، لیکن جانے کے بعد وہ جناب یوسف تھے جو اپنی ماں سے اپنا گریہ کر رہے تھے، مگر اللہ رے یتیمی جناب سکینہ کو مظلومی نے اتنا شعور بخش دیا تھا کہ جناب سیدہ کے آغوش میں آنے کے بعد کہتی ہیں، اے اماں، اماں بابا کو بڑی بے رحمی سے قتل کیا گیا۔ میں نے کہا سکینہ تماچوں کی شکایت نہیں کی، اے سکینہ دامن جلنے کی شکایت نہیں کی؟ عجب نہیں، جناب سکینہ آواز دے، اے میرے آزادار، ارے سیدہ پہلے میرے بابا کی ماں ہے پھر میری دادی۔
دی ہیں، جزاکم اللہ خیرا، خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے، عزاداروں سخت منزل ہے۔ زلجنہ نے بھی اپنا کام دکھایا، زلجنہ پر بھی مصیبتیں ٹوٹی، مگر ایک مصیبت اور پڑھنی ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ جو بھی یہاں پر دستور ہے وہ ہوتا ہوگا۔ ایک مصیبت اور اس کے بعد ختم مصائب۔ عزادارہ نے امام مظلوم، ماتم دارہ نے سید الشہداء، میرا یہ مصائب کا فقرہ پرسا ہے جناب عباس کے لیے بھی، میرا یہ مصائب کا فقرہ پرسا ہے جناب عباس کے لیے بھی، جناب زینب کے لیے بھی۔ عزادارہ نے امام مظلوم، ماتم دارہ نے سید الشہداء، یقیناً 10 محرم تک آپ نے گریہ کیا، آنسو بہائے، لیکن عزاداروں ہمارا اور آپ کا امام شاید ان 10 دنوں کو یاد کر کے اتنا نہیں رویا جتنا شام کو یاد کر کے رویا۔ الشام الشام الشام، جب کسی نے پوچھا اے فرزند رسول آخر وہ کون سا فقرہ تھا کہ جس کی تکرار آپ کی پھوپھی زینب کوفہ و شام کے بازار میں کرتی تھیں، عجب دلسوز فقرہ، امام نے فرمایا کہا میری پھوپھی زینب پورے راستے ایک ہی فقرہ کہتی تھیں، الہی لا ترانی احدن الذی یعرفنی، اے میرے پروردگار کاش کہ کوئی ایسا نہ مل جائے کہ جو مجھے پہچاننے والا ہو، اس لیے کہ اس دیار کی میں شہزادی رہی ہوں، اس دیار میں میں نے درس قرآن دیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کوئی ایسا مل جائے جو ہم کو پہچاننے والا ہو۔ جزاکم اللہ خیرا، یہ جناب زینب کی منزل تھی اور منزل اطاعت کو سمجھایا۔ آپ گریا کرتے ہیں جناب زینب کے حوالے سے، جب آپ سنتے ہیں کہ 57 سال بوڑھے باپ نے، مصائب کی منزل سنیے گریا کریں گے، جب آپ سنتے ہیں کہ 57 سالہ بوڑھے باپ نے 18 سال جوان کے لاشے کو اٹھایا، خدا کسی کو یہ غم نہ دے، اللہ نہ کرے کوئی ضعیف باپ ہو اور اس کے سامنے اس کا جوان بیٹا دنیا سے چلا جائے، اس سے پوچھئے گا جس نے اپنے جوان کو کاندھا دیا ہو، یہ مصائب کی کتنی سخت منزل ہوتی ہے۔ لیکن عزاداروں ذاکرین پڑھتے ہیں، خطبہ پڑھتے ہیں، علماء پڑھتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں، آپ سنتے ہیں، گریا بھی کرتے ہیں۔ 10 محرم 1961 کو تاریخ نے 57 سالہ بوڑھے باپ کو 18 سال کے جوان کا لاشا اٹھاتے دیکھا۔ لیکن عزاداروں کبھی زینب کی منزلوں کو سوچیے گا، شہزادی زینب کربلا میں، شہزادی زینب کی عمر کیا تھی کربلا میں؟ شہزادی زینب امام حسین سے 1 سال چھوٹی تھی، 56 سالہ میری شہزادی زینب کربلا میں موجود تھی۔ خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ عزاداروں کبھی آپ نے سوچا، آپ نے گریہ کیا کہ 57 سال بوڑھا باپ 18 سال کے جوان کا لاشا مقتل سے اٹھا لایا، مگر اللہ رے شام غریباں، عباس کے شانے کٹ گئے، علی اکبر کا جگر چھلنی ہوا، علی اصغر کا گلو مبارک چھلنی ہوا۔ عزاداروں شام غریباں میں عجب منظر دیکھا، جب خیموں میں آگ لگ گئی، تاریخ نے 57 سال بوڑھے باپ کو 18 سال کے جوان کا لاشا تو اٹھاتے دیکھا، مگر کسی نے 56 سالہ زینب کو، 25 سالہ جوان زین العابدین کو جلتے ہوئے خیموں سے نکالتے نہ دیکھا۔ اے عزاداروں جب کسی نے امام سے پوچھا زینب نے اس سنگین لمحے میں کس کو یاد کیا، امام نے فرمایا جیسے شہزادی زینب ترائی کی طرف رک کر کے کہتی تھی عباس آ کر اپنے بہن کا قوت بازو دیکھو، 56 سال کی زینب ہے، 25 سالہ جوان ہے زینب، یہ جلتے ہوئے خیموں سے نکال لائی۔ میں دست ادب جوڑ کے کہوں گا اے شہزادی کاش کہ ہم کربلا میں ہوتے، نہ خیمے جلتے نہ گہوارا جلتا، نہ زلجنہ کو ان مصائبوں سے گزرنا پڑتا، نہ عالم ٹھنڈا ہوتا، نہ سکینہ کو تماچے پڑتے۔ اسے عالم الذین ظلموا ای منقلبین ینقلبون، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضم بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ حضرات مولانا کی تقریب کے بعد فوراً شبیر احمد آپ کے سامنے برآمد ہو رہا ہے، اس کے پیچھے جناب گہوارا گہوارے کے پیچھے شبیر امام حسین کی تعریف، شبیر تعریف، اس کے پیچھے شبیر الغنا، اور اب آپ کے درمیان ہمارے آفتاب ندامت نجیب رحمانی اسٹیج پر ہوں گے، یہ آپ کے درمیان روبرو ہیں۔ آپ انتخاب
अंजुमन महाविद्यालय की अच्छी लड़ी से दरखास्त है कि वो अपने जीवन के तमाम मेम्बरान को ले जाकर काम में फरमाए। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो सारे आलमीन का रब, इल्म के बहरे पे करा से गौरे नायाब, मीज़ान अक्ल पे गुहर रखकर तपता सहरा रेत का दरिया सुर उजाला। काली रात हु का आलम फिजा चुप, बियाबा चुप, काफिला वक्त का चलता रहा होदी ख्वा चुप। मौजे दरिया की हैं खामोश, इज्जत बाप ने दानिश भाई ने उस करबला के खून चका मनाजिर को जहाँ लाशों का अंबार उरिया पड़ा है। लाशे शब्बीर खाक पर फिक्रे कफन में बैठी है हमशीर खाक पर, लेकर तमाम शाम गरीबा की जुल्मतें बैठी हैं आज ज़ैनब दिलगीर खाक पर। आंखें अशकों से हैं नम, रूह हजी कल्ब उदास, बाल चेहरे पे परिशा है मगर जम हवास। हाथ में नैज़े खत्ती लिए बहालत यास, कभी इस लाश के पास और कभी उस लाश के पास, कभी खैमे में है आबिद की चटाई के करीब, कभी अब्बास के लाशे पे तराई के करीब, कभी कहती है कि हजरत गए मारे अब्बास, तुमको नींद आ गई दरिया के किनारे अब्बास। जो मस आइए, चूंकि वक्त बहुत कम है, रस्म तारुफ का सिलसिला हमारे बीच मह इल्मो अदब खुर्शीद फदलो मार्फत रगे जाने सुखन, कारवाने इल्मो अदब के रईस, इर्तबात वफा के मुख्तलिफ अनावीन में रसाई लहजों की मुहाफिज व निगबान, जिसकी जिंदगी का नजबुलैन मकसद हयात सिर्फ और सिर्फ जिक्र हुसैन, याद हुसैन, फरोग हुसैन। जंगल जंगल, सहरा सहरा, बस्ती बस्ती, करिया करिया, गाँव गाँव, हद निगाह तक जिक्र हुसैन। एक जिंदा पाइंदा हकीकत जिसको ना भुलाया जा सकता है और ना मिटाया जा सकता है। चश्मे फलक ने बड़े बड़े अंदोहनाक मनाजिर देखे और इस दुनिया फानी में न जाने कितनी गम की दास्तानें तहरी की गई, लेकिन किसी भी गम में ना वो असर अंगेजी ना ताबिंदगी जो करबला के रेगजार पर हुसैन और उनके जाबाज 72 साथियों ने पेश की। हिंदुस्तान की मशहूर व मारूफ अंजुमन हाय मातमी में हमारे बीच जनाब गुलाम अब्बास नकवी, जिन्होंने हिंदुस्तान की सरहद से हटकर बैनुल अक़वामी सतह पे अंजुमन मुहाफिज़े अदा कदीम दरियाबाद के लिए नहवा खाने की हाजिर हो चुके हैं, उनके मिंबरान से गुजारिश, तीसरे नंबर पे तैयार रहेंगे। सबसे पहले अंसार हुसैनी अंजुमन बनारस, खूबसूरत तरुण खेज इबारत लेकर दो सलाम आपकी खिदमत में पेश करेगी और उसके बाद दूसरे दौर में नहो मातम का नजराना। अंजुमन हैदरिया मिनहारपुर सुल्तानपुर हमारी मेहमान अंजुमन, खूबसूरत नहो सलाम का नजराना। अंजुमन मासूमिया घूसी जिसके साहब बयास शफकत भाई, इंशाल्लाह हिंदुस्तान के बड़े प्रोग्राम में जो ये आपके कमर बनी हाशिम दरियाबाद इलाहाबाद में दर्दंगेज मंजर कशी गंज शहीदा के अनवान से करेगा, उसमें मखसूस अंदाज में शफकत भाई और कौशाम्बी और अलमदार हुसैनी के शह के मातमदार नहो मातम का नजराना। हमारे बीच अंजुमन जुल्फ़िकारिया जौनपुर, जैसी के फोकियत है पहाड़ों में तूर को, ऐसा ही कुछ शरफ मिला बज़्म नूर को, यह सरजमीन मरकज़ इल्मो अदब रही शिराज हिंद कहते हैं सब। जौनपुर की वो अंजुमन जहाँ रसाई लहजों के मुहाफिज़ निगेबान अंजुमन हाय मातमी दहकती हुई जंजीरों का तारीखी मातम इस सरजमीन पर पेश करेगी। आइए सबसे पहले अंजुमन अंसार हुसैनी बारगाह बाबुल हवायत जनाब फातमा जहरा की बारगाह में खराज अकीदत के रेक जारों में समुंदर में बियाबानों में मजलिस सब्र है आफाक के ऐवानों में, फातमा शोक मनाती हैं सरे दश्ते अतश, करबला जागती रहती है अजा खानों में। अंसार हुसैनी बनारस, जब करबला याद आएगी इंसानियत शर्माएगी, मजलूम की आवाज़ है दिल में उतर जाएगी। ऐ करबला की खाक इस एहसान को न भूल, तड़पी है तुझ पे लाशे जिगर गोशे बतूल। खूबसूरत तरन्नुम खेज इबारत लेकर इलाहाबाद की सबसे बड़ी मारूफ अंजुमन अब अंजुमन मुहाफिज़ अदा कदीम जनाब
غلام عباس اور تمام شہر کے ماتمداران کثیر تعداد میں الہ آباد سے حاضر ہیں۔ قمر بنی ہاشم اور تمام اراکین انجمن کی جانب سے تمام انجمن ہمات کا خیر مقدم۔